गुजारिश करूंगा आज की इस तकरीब का आगाज अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से करेंगे। मैं मोहम्मद फराज से गुजारिश करूंगा कारी मोहम्मद फराज के वो आए और इस खूबसूरत तकरीब का आगाज अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس القمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم جزاك الله جزاك الله. Now I would request the Chief Minister of Khyber Pakhtunkhwa, Mr. Mehmood Khan, ki wo aaye aur Chief Guest jo hamare hain, Prime Minister of Pakistan, Imran Khan ko souvenir pesh kare. Presentation of the souvenir to our distinguished guest, the guest of honor, Prime Minister of Pakistan, Imran Khan, aapki bharpoor taaliyon mein. मैं इंट्रेंस ऑफ द टॉर्च रैली आई थिंक सर वुड लाइक टू से समथिंग सो डेफिनेटली जी सर द चीफ मिनिस्टर जनाब महमूद खान बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मैं हॉनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इज्जत माब इमरान खान साहब से रिक्वेस्ट करता हूं कि वो आए और बाकायदा तौर पर अंडर 21 गेम्स खैबर पख्तूनख्वा के इफ्तिताह करेंगे। तो हॉनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब
بسم اللہ الرحمن الرحیم گیمز کی آپ کو آرگنائز کرنے کی مبارکی دیتا ہوں اور میں سب کو جتنے بھی ایتھلیٹس یہاں آئے ہوئے ہیں میں امید رکھتا ہوں کہ آپ بھرپور طریقے سے مقابلہ کریں گے اور ان گیم سے ہمارے پاکستان کا ٹیلنٹ اوپر آئے گا اب 3 منٹ آپ نے میری بات سننی ہے نوجوانوں آپ کو سپورٹس کی اہمیت بتانا چاہتا ہوں کہ سپورٹس کا کیا انسان کو فائدہ ہوتا ہے 3 منٹ میں خاموشی سے آپ نے میری بات سن لی ہے کیونکہ یہ آپ کو ساری زندگی فائدہ پہنچائے گی سپورٹس کا پہلا فائدہ انسان کو اس کی صحت پہ ہوتا ہے جو انسان اپنے جسم کو ایک اللہ کی نعمت سمجھتا ہے وہ ہمیشہ اپنے جسم کا دھیان رکھتا ہے اور جب آپ سپورٹس کھیلتے ہیں اور سپورٹس میں جب آپ کمپیٹ کرتے ہیں تو آپ اپنی صحت کو فائدہ پہنچاتے ہیں اس لیے میں سی ایم صاحب آپ کو آج یہ مبارکی دیتا ہوں کہ آپ نے یہ سپورٹس کا جو سلسلہ شروع کیا ہے یہ بڑھاتا جانا ہے یونین کاؤنسل تک نیچے گاؤں کی سطح کے اوپر ہم نے موقع دینا ہے اپنے ملک کے یوتھ کو سپورٹس میں شرکت کرنے کی لیکن جو میری آخری بات آپ سے کرنی وہ یہ کہ دیکھیں زندگی مقابلے کا نام ہے زندگی مقابلے کا نام ہے آپ جب سکول میں پڑھتے ہیں تو پڑھائی میں مقابلہ ہوتا ہے آپ جب بزنس کریں گے تو بزنس میں مقابلہ ہوتا ہے اور اگر آپ میں سے اپنے ملک کو اوپر اٹھانے کے لیے سیاست میں آئیں گے تو سیاست مقابلے کا نام ہے زندگی مقابلے کا نام ہے اور سپورٹس آپ کو مقابلہ کرنا سکھاتی ہے اور مقابلے کا جو سب سے بڑا پرنسپل وہ یہ ہے کہ چیمپئن وہ ہوتا ہے جو ہارنے سے ڈرتا نہیں ہارنے سے سیکھتا ہے جو ایک چیز سمجھ آتا ہے کہ انسان تب ہارتا ہے جب وہ ہار مان جاتا ہے اور جو چیمپئن ہوتا ہے اس کو ہار ہرا نہیں سکتی چیمپئن وہ نہیں ہوتا جو جب جیتتا ہے تو وہ سر اٹھا کے پھرتا ہے چیمپئن وہ ہوتا ہے جب ہارتا ہے تو وہ سر اس کا جھکتا نہیں ہے وہ سوچتا ہے کہ میں نے کیا غلطی کی میں نے کیا غلطی کی کیوں میں ہارا ہوں وہ اپنی غلطی کو دور کرتا ہے وہ محنت کرتا ہے دگنی محنت کرتا ہے پھر کھڑا ہو کے پھر مقابلہ کرتا ہے اور کوئی بھی دنیا میں آج تک چیمپئن نہیں بنا جو ہار کو سمجھتا نہ ہو ہار سے گھبراتا نہ ہو ہار سے ڈرتا نہ ہو اور جو ہار سے سیکھتا نہ ہو اگر میں سپورٹس نہ کھیلتا تو میں 22 سال سیاست میں مقابلہ نہ کرتا بہت پہلے ہار مان چکا ہوتا
اور اگر میں نے سپورٹ سے مشکل وقت کا مقابلہ کرنا نہ سیکھا ہوتا تو یہ جو 1.5 سال میں حکومت ملی ہے، بڑی پہلے میں ہاتھ کھڑا کر کے کہتا میں یہ مقابلہ نہیں کر سکتا، گھر چلا جاتا۔ سو نوجوانوں، آپ کے لیے یہ ہمیشہ یاد رکھنا، یہ یاد رکھنا کہ آپ زندگی کا جو مقابلہ ہے وہ اونچ نیچ کا نام ہے۔ جو بھی اوپر پہنچتا ہے وہ جب برا وقت ہوتا ہے اس میں گھبراتا نہیں ہے، دل برداشت نہیں ہوتا، ڈیمورلائز نہیں ہوتا، سیکھتا ہے اور پھر مقابلہ کرتا ہے۔ اور بار بار جب بھی گر کے ایک انسان کھڑا ہوتا ہے پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے، پہلے سے زیادہ طاقت آ جاتی ہے اس میں۔ اور اسی طرح ایک قوم، جب قوم ایک مشکل وقت کا مقابلہ کرتی ہے وہ اور مضبوط ہو کے کھڑی ہو جاتی ہے۔ اور جب ایک بزنس مین، ایک اس کو نقصان ہوتا ہے بزنس میں، کبھی نقصان کی وجہ سے وہ بزنس مین تباہ نہیں ہوتا، جب اس کو نقصان ہوتا ہے وہ جب شارٹ کٹ لیتا ہے، وہ کرپشن کرتا ہے، وہ فریب کرتا ہے، وہ اس کو ختم کرتی ہے۔ تو آج آپ سب نے ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ آپ وہ قوم کا حصہ ہیں، وہ پاکستانی قوم جس نے انشاءاللہ ایک دنیا کی عظیم ترین قوم بننا ہے، اور آپ نے اس کو عظیم ترین قوم بنانا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ خیبر پختونخوا کی 21 گیمز کو اوپن ڈکلیئر کر دیتا ہوں۔ بہت خوبصورت، یہ رنگ بہت خوبصورت، بہت اچھے۔ ڈیرخو عرفان، عرفان ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم عرفان کو سنیں گے۔ پہلے فائبر کھو جائے، بہت خوبصورت یہ رنگ، ڈیرخو عرفان،